बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। मुफ्ती तारिक मसूद पर हमले की इत्तलात हैं, इसमें सदाकत कितनी है इस पर हम बात करेंगे। और ज़ाहिर है इसकी एक हसासियत भी है और ये मामला इतना नाजुक है कि इस पर सिर्फ ख़बर तक ही रहा जाए तो बहुत बेहतर होगा। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। मुफ्ती तारिक मसूद सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा नाम, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम, और पाकिस्तान के अलावा उनकी जो मकबूलियत है, ख़ित्ते में उनकी मकबूलियत है, और जिस अंदाज से वो दीन को आसान करके बता रहे होते हैं, लोग उनकी इन सलाहियतों से भी वाकिफ़ हैं और लोग सराहते हैं उनकी ये सलाहियतें। गुज़श्ता दिनों एक बहुत बड़ा स्कैंडल मुफ्ती साहब से मुताल्लिक़ आया और उसके बाद मुफ्ती साहब ने एक वजाहत भी पेश की और ये कहा कि साहब ये वाला जो मामला है वो बड़ा हसास है। और फिर मुफ्ती साहब ने ये भी बताया था कि अगर मुझे कुछ होता है तो उसके ज़िम्मेदार सोशल मीडिया पर वो पोस्ट करने वाले पोस्टबाज होंगे या फिर ये क्लिपबाज होंगे। ये मुफ्ती साहब के एग्जैक्ट अल्फाज थे, क्लिपबाज होंगे। तो मुफ्ती साहब इस वक्त किस हाल में, उनके साथ हुआ क्या है, मैं आपके सामने तमाम तर तफसीलात रख देता हूँ। कराची में मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती तारिक मसूद की गाड़ी पर फायरिंग की इत्तलात हैं। ये इत्तलात हैं, मैं ख़बर नहीं कह रहा, इत्तलात हैं और ये ज़राए इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं। अब इस ख़बर में सदाकत कितनी है, यानी क्या ये ख़बर ठीक है, क्या ये ख़बर गलत है, मुख्तलिफ़ हवालों से क्योंकि सोशल मीडिया पर ही ख़बर आई है। मुफ्ती साहब के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अभी तक इस खबर की कोई तस्दीक या तरदीद नहीं हो सकी है। अब इस खबर में है क्या, मज़ीद क्या दिखाया गया है। सबसे पहले तो एक गाड़ी की तस्वीर है, आप देख सकते हैं। इस गाड़ी को गोलियों से छलनी होता हुआ आप देख सकते हैं कि गाड़ी के ड्राइविंग सीट वाले हिस्से पर और उस विंड स्क्रीन पर आप गाड़ी पर गोलियों के निशानात देख सकते हैं। एक से ज़ायद, यानी कोई इतनी गोलियां हैं कि जिनको बंदा काउंट करे तो भी मुश्किल होगा कि कितनी गोलियां, यानी कोई 10 के लगभग ये गोलियां फायर की गई हैं इस गाड़ी पर। अगर ये मुफ्ती तारिक मसूद की गाड़ी है या नहीं है तो भी इस गाड़ी को तो हम ये वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं कि इस पर गोलियां फायर हुई हैं। अब मुफ्ती तारिक मसूद साहब की ये गाड़ी है या नहीं, लेकिन इस हवाले से इत्तलात, खबर की बात नहीं कर रहा, इत्तलात यही हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से ये अफसोसनाक ख़बरें आ रही हैं। अल्लाह करे ये गलत हो, अल्लाह करे ये गलत हो। और सोशल मीडिया पर जो भी ख़बरें चलें, मैं ये कहता हूँ कि उसकी तस्दीक होना लाजिम है। अभी तक तस्दीक नहीं हो सकी है, तरदीद भी नहीं हो सकी है। बहरहाल ये बताया जा रहा है, ये सोशल मीडिया पर ही बताया जा रहा है। मैं आपके सामने रख देता हूँ कि ज़ेरे गर्दिश इत्तलात के मुताबिक मुफ्ती तारिक मसूद की गाड़ी पर कराची के इलाके गगर फाटक के करीब फायरिंग की गई। गगर फाटक, अगर कराची के महल वक़ूअ से या इसकी जोग्राफ़ी से लोग वाकिफ़ हैं तो उनको अंदाज़ा है, यानी कराची शुरू होता ही गगर फाटक से है और उसके बाद कराची के मुख्तलिफ़ इलाके शुरू हो जाते हैं। और ज़ाहिर है इस हवाले से मुतज़ाद खबरें भी चल रही हैं, यानी कुछ लोग ये भी बता रहे हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ ऐसा कोई वाक़या पेश ही नहीं आया है। अब किस खबर में दम है, यानी इस खबर को आप बाय करना चाहते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ खुदा न खास्ता कोई ऐसी सूरत हाल पेश आ गई है। बहरहाल ये भी बताया गया है, जो फायरिंग की खबरों पर तबसरा करते हुए बाज़ सारिफिन ये कहते हैं ना ये गाड़ी मुफ्ती तारिक मसूद की है और ना ही कोई फायरिंग का वाक़या हुआ है, बल्कि ये खबर ही फेक है। अगर ये खबर फेक है, देखें मैं तो इस पर सबसे ज़्यादा इसलिए इत्मीनान का इज़हार करूँगा कि मुफ्ती साहब खैरियत से हैं और अल्लाह ताला उनको तवील उम्र दे। मुफ्ती तारिक मसूद साहब को वो इस तरह दीन की खिदमत करते रहें। उनके हवाले से जो वो ख़बर बताई जा रही है, अगर फेक है तो मैं, आप, हम सब जो उनके चाहने वाले भी हैं, उनसे मजहबी नुक्ते नज़र से तो कोई भी इख्तिलाफ अगर करेगा या फिर ये बताएगा कि साहब आपसे ऐसा इख्तिलाफ है, आपकी राय पर इख्तिलाफ है, लेकिन जो इल्म उनके पास है उससे तो कोई भी इख्तिलाफ या इनकार नहीं कर सकता है। एक सारिफ ये कहते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद पर हमले और उनकी गाड़ी पर फायरिंग की एक बेबुनियाद खबर सोशल मीडिया पर
چلائی جا رہی ہے۔ اس خبر میں کوئی صداقت نہیں، الحمدللہ مفتی صاحب خیریت سے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ مفتی طارق مسعود صاحب کا جو گزشتہ ایک سین ہوا تھا، وہ آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے پھر اس پر کافی حوالے بھی دیے اور کافی وضاحتیں بھی دیں مفتی طارق مسعود صاحب نے۔ یعنی میں اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتا اور نہ ہی جانا چاہیے، کیونکہ یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جس کو چھیڑتے ہوئے میں خود اچھا نہیں لگوں گا، اور کہیں نہ کہیں یہ ہوگا کہ یار میری وجہ سے اس خبر کو دوبارہ کہیں نہ کہیں سانس ملی ہے، تو میں نہیں چاہتا کہ اس خبر کو سانس ملے اور یہ دوبارہ پھر زندہ ہو جائے۔ بہرحال مفتی طارق مسعود صاحب کئی حوالوں سے پاکستان کے بہت بڑے عالم دین، اور سوشل میڈیا پر تو ان کا اپنا ایک اسٹیٹس، ان کا اپنا ایک رتبہ ہے۔ اور آپ دیکھیں گزشتہ دنوں یہ جو سوشل میڈیا رپورٹ بھی کر رہا ہے کہ ایک سے زائد شادیوں سے متعلق بیانات کی وجہ سے وائرل رہنے والے معروف عالم دین مفتی طارق مسعود کو اپنے ایک حالیہ بیان کی وجہ سے توہین مذہب کے الزام کا سامنا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ مفتی طارق مسعود، انہوں نے دین کی کیا خدمت نہیں کی ہوگی، دین کے لیے کیا اچھا سوچا نہیں ہوگا، کیا اچھا بولا نہیں ہوگا، کیا اچھا سمجھا نہیں ہوگا، وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ ایسے ہو سکتے ہیں۔ میں تو اس پر یقین نہیں رکھ سکتا۔ انہوں نے خود بھی یہ بتایا تھا کہ تعبیر میں کوئی غلطی ہو سکتی ہے، البتہ ان کی کبھی بھی ایسی نیت نہیں تھی کہ دل آزاری ہو لوگوں کی، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کبھی کبھی وہ معاشرہ اس اسٹیج پر آتا ہی نہیں ہے کہ جب ان کو ایسی چیزیں بتائی جائیں، تو انہوں نے خود بھی کہا کہ صاحب میں بھی معافی مانگتا ہوں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ وہ اسٹیج، پری میچور اسٹیج ہے ہمارے معاشرے کا کہ ہم ان کو ایسی باتیں بتائیں۔ سب سے پہلے تو ان کو مکمل طور پر گائیڈنس ہونی چاہیے، اس کے بعد اس معاشرے کو وہ والی چیزیں جو کہ لوگ اس کو ٹیبو سمجھتے ہیں، پھر وہ بھی بتائی جائیں گی۔ بہرحال مفتی طارق مسعود صاحب کا ایک جو فنی سین میں آپ کو بتا دوں کہ مولانا طارق جمیل صاحب سے جب نادر علی نے ایک سوال کیا کہ آپ یہ بتائیں کیا دوسری شادی کی جا سکتی ہے، نہیں کی جا سکتی، اس کے لیے اجازت درکار ہوتی ہے، نہیں درکار ہوتی ہے، تو پھر مولانا طارق جمیل صاحب نے بڑا ہی اچھا جواب دیا، اور مزاحیہ جواب تھا۔ انہوں نے یہ کہا کہ یہ تو طارق مسعود صاحب کا سبجیکٹ ہے، انہوں نے 4 شادیاں کی ہوئی ہیں، تو ان سے پوچھیں کہ کیسے بیویوں کو خوش رکھا جائے اور دوسری شادی سے متعلق۔ تو یہ انہوں نے ایک مذاق کیا۔ میں نے کہا کہ اچھا سین بھی مفتی صاحب سے متعلق ہے، شادیوں کے حوالے سے وہ ہمیشہ مشہور اور معروف رہے، وائرل رہیں سوشل میڈیا پر۔ دیکھیں مفتی طارق مسعود صاحب کا بڑاپن دیکھیے، بڑا ظرف دیکھیے کہ انہوں نے گزشتہ دنوں جو واقعہ ہوا تھا ان سے منسوب، تو انہوں نے معافی بھی مانگ لی فوراً سے پیشتر، اور وہ معاملے کی حساسیت، معاملے کی نزاکت سمجھ گئے تھے۔ ہمارے ہاں کچھ ایسے سوشل میڈیا پر ٹرولز موجود ہیں جو سب سے پہلے یہ کرتے ہیں کہ کوئی بھی ان کو یعنی معمولی سی چیز ملے اس پر وہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیتے ہیں، بڑے سے بڑا عالم دین ہو۔ آپ دیکھیں گے یہاں پر لوگوں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو بھی نہیں بخشا ہے، اور ان سے متعلق ہی یعنی ایسی افواہیں گھڑ کے، ایسی افواہیں بنا کے، اور یعنی انجینئر کر کے ایسی افواہیں مولانا طارق جمیل صاحب کو بھی انہوں نے ٹرول کیا ہے، مفتی طارق مسعود صاحب کو کیا ہے، اور اس کے علاوہ جو مذہبی شخصیات ہیں، دینی شخصیات ہیں، ان کو کیا ہے، سماجی شخصیات کو کیا ہے۔ اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دین کی تو بات کرتے ہیں، حقوق اللہ کی تو بات کرتے ہیں، حقوق العباد کی بات سب سے زیادہ کرتے ہیں۔ میں مفتی صاحب کی کوئی تبلیغ نہیں کر رہا، لیکن اب آپ دیکھیں گے سوشل میڈیا پر یا پھر ہمارے جو کامنٹ سیکشن میں بہت سارے لوگ آئیں گے اور یہ کہیں گے کہ آپ نے تو یعنی یہ ایک گستاخ کے بارے میں تو آپ اتنی تعریف کیوں کر رہے ہیں، آپ یعنی پھر مجھ پر بھی ہو سکتا ہے کہ لعن طعن یا طعن و تشنیع ہو، لوگ یہ کہیں گے کہ بھئی آپ کیوں کر رہے ہیں۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ چیزوں کو سمجھنے کی بجائے ہم چیزوں کو مزید الجھا دیتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہمیں چیزوں کو سلجھانا چاہیے۔ دیکھیں یہ وہ آگ ہے جو توہین مذہب کی کہ پاکستان میں بہت بڑا نقصان اٹھایا ہم نے۔ اگر اب بھی ہم نے ٹھیک نہیں کیا تو پھر جس کسی کی کسی سے بھی دشمنی ہوگی اس کے پاس ایک الزام یہ ہوگا، اور اس کے بعد پھر وہ اس الزام کا استعمال کر کے اس دشمنی کو انجام دینے کے لیے جو سہارا لے گا وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں،
اور پاکستان میں ایسا ہوا ہے، اور بعض ہندوؤں کے ساتھ بھی ایسا کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ عیسائیوں کے ساتھ، دیگر مذاہب کے لوگوں کے ساتھ پاکستان بھی سب کچھ ہوا ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ بہرحال ہم امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مفتی طارق مسعود صاحب کو بخیر و عافیت رکھے اور سلامت رکھے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔